وزیر داخلہ محسن نقوی سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور سے ملاقات جاری ہے۔ ملاقات میں وفاق اور صوبے کے درمیان تناؤ کم کرنے کے حوالے سے گفتگو کی جا رہی ہے۔ ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی ملاقات جاری ہے۔ ملاقات میں وفاق اور صوبے کے درمیان تناؤ کم کرنے کے حوالے سے گفتگو ہوئی۔ ملاقات میں ملکی سیاسی صورتحال پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ وزیر داخلہ محسن نقوی سے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی ملاقات جاری ہے۔ اس جاری ملاقات میں وفاق اور صوبے کے درمیان تناؤ کم کرنے کے حوالے سے گفتگو ہوئی۔ مزید تفصیلات جانتے ہیں فہیم اختر سے۔ جی فہیم، بتائے گا اس ملاقات کا حوال۔ دیکھیں، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا علی امین گنڈاپور کی اب سے کچھ دیر پہلے وزیر داخلہ محسن نقوی سے اہم ملاقات ہوئی ہے۔ یہ ملاقات اس وقت وزارت داخلہ میں جاری ہے۔ یہ مسلسل دو روز میں یہ دوسری اہم ملاقات ہے جس میں وفاق اور جو صوبہ خیبر پختونخوا ہے ان کے درمیان جو تنازعات چل رہے ہیں ان کو کم کرنے کے حوالے سے جو ہے وہ گفتگو کی جا رہی ہے۔ بالخصوص خیبر پختونخوا کے مختلف اضلاع کے اندر جو بجلی کی مسلسل لوڈ شیڈنگ ہے اس کے اوپر بھی وفاق کی طرف سے جو یقین دہانی وغیرہ ہے اس کے اوپر بھی غور کیا جائے گا، جبکہ چیف سیکرٹری اور آئی جی پولیس خیبر پختونخوا کی تبدیلی کے حوالے سے جو معاملات ہیں وہ بھی زیر غور آ رہے ہیں، اور یہ ملاقات اس وقت وزارت داخلہ میں جاری ہے۔ ٹھیک ہے فہیم اختر، آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔